السلام علیکم، لاہور موٹرز میں اپنے سبھی بھائیوں کو ویلکم کرتا ہوں۔ امید ہے کہ میرے سبھی بھائی خیریت سے ہوں گے۔ جس طرح پہلے میں آپ کو پرانی گاڑیاں دکھاتا ہوں، پرانی گاڑیاں آپ کے لیے لے کر آتا ہوں، آج بھی میں ٹوٹل جینوئن کنڈیشن میں گاڑی آپ کو دکھاؤں گا۔ سوزوکی مہران 2018 ماڈل ٹوٹل جینوئن کنڈیشن میں ہوگی، کہیں سے ٹچنگز وغیرہ بھی نہیں ہوں گی، نہ ہی کہیں سے شوورڈ اور پینٹ وغیرہ ہے۔ تو جس طرح پہلے میں آپ کو پرانی گاڑی اچھی حالتوں میں دکھاتا ہوں، یہ بھی بہت ہی اینٹیک کنڈیشن میں گاڑی آپ کو دکھاؤں گا۔ انشاءاللہ گاڑی آپ کو ضرور پسند آ جائے گی۔ جو میرا بھائی اس گاڑی کو خریدنے میں انٹرسٹڈ ہو، ویڈیو کے اینڈ میں اسے میرا کانٹیکٹ نمبر اور اس گاڑی کی ڈیمانڈ دونوں مل جائیں گے، وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر کے یہ گاڑی خرید سکتا ہے۔ تو چلیے شروع کرتا ہوں میں اس گاڑی کے کلر سے، اس کی رجسٹریشن کے حوالے سے۔ میرے بھائی یہ گاڑی 2018 میں لاہور سے رجسٹرڈ کروائی گئی ہے۔ رجسٹریشن کے حوالے سے اس گاڑی میں کوئی بھی مسئلہ موجود نہیں ہے، لاہور کی رجسٹریشن ہے اس گاڑی کی۔ ڈاکومنٹس کے حوالے سے بات کرتا ہوں میرے بھائی، ڈاکومنٹس کے حوالے سے اس گاڑی میں کوئی بھی مسئلہ موجود نہیں ہے، کلیئر ڈاکومنٹس ہیں، فرسٹ اونر کے پاس یہ گاڑی اویلیبل ہے، سمارٹ کارڈ اس گاڑی کا اویلیبل ہے، کمپیوٹرائز نمبر پلیٹس اس گاڑی کی اس کے ساتھ اویلیبل ہوں گی۔ ڈاکومنٹس کے لحاظ سے اس گاڑی میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ موجود نہیں ہے۔ ٹوکنس کے حوالے سے بات کروں تو میرے بھائی اس کے لائف ٹائم ٹوکنس پیڈ کیے جا چکے ہیں، جو کہ آپ کو بعد میں پیڈ کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بالکل فریش کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو اویلیبل ہوگی۔ تو چلیے اب میں بات کرتا ہوں اس گاڑی کی اسپیسیفکیشنس کی، سسپینشن کی۔ میرے بھائی یہ جو آپ گاڑی دیکھ رہے ہیں بالکل نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہے، مہران، سوزوکی مہران وی ایکس آر بالکل نیٹ کلین کنڈیشن میں اپنے اوریجنل کلر میں ہے، کہیں سے بھی کوئی سکریچز وغیرہ اس گاڑی پر نہیں ہے، ٹوٹل جینوئن گاڑی ہے۔ بس آپ یہ فرنٹ ویل کے اوپر جو سکریچ دیکھ رہے ہیں بالکل ہلکا سا یہ سکریچ ہے، اس کے علاوہ اس گاڑی پہ کوئی بھی سکریچز وغیرہ موجود نہیں ہے، اپنے اوریجنل پینٹ میں یہ گاڑی موجود ہے۔ تو چلیے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کا انٹیریئر۔ انٹیریئر وائز بالکل نیٹ اینڈ کلین یہ گاڑی ہے، ایم پی تھری پلیئر اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے، یو ایس بی اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے۔ اب میں جیسے بتا رہا تھا سوزوکی مہران وی ایکس آر ہے، سی این جی سلنڈر اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے، اے سی اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے، اے سی بالکل اپنی رننگ کنڈیشن میں موجود ہے، بالکل چلڈ اے سی ہے، جس طرح مہران کا اے سی ہوتا ہے، جو میرا بھائی مہران یوز کرتا ہے اسے پتہ ہی ہوگا۔ تو چلیے اب میں بات کرتا ہوں اس کے انجن کے لحاظ سے، اس کا ہوڈا وغیرہ آپ کو میں دکھا دیتا ہوں، بیٹری کی کنڈیشن آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ میرے بھائی یہ آپ ہوڈا پہلے اس گاڑی کا چیک کر سکتے ہیں، اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں انجن۔ ہوڈا اپنے اوریجنل کلر میں موجود ہے، یہ آپ اس گاڑی کا انجن دیکھ سکتے ہیں، بالکل نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں اس گاڑی کا انجن موجود ہے، انجن میں کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے، فریش انجن ہے، بالکل اپنا ذاتی اس گاڑی کا اون انجن ہے۔ تو 2018 ماڈل ہے، 35,000 کلو میٹر اس گاڑی نے ٹوٹل مائلیج ابھی تک کیا ہے، گاڑی کا میٹر آپ کو اس کی مائلیج شو کروا دے گا، کوئی بھی اس گاڑی میں مسئلہ نہیں ہے، ٹوٹل اوریجنل گاڑی ہے، بالکل اوریجنل گاڑی ہے، گاڑی میں کسی بھی قسم کا کام ہونے والا نہیں ہے۔ تو چلیے میں بات کر رہا تھا اس گاڑی کی سسپینشن کے حوالے سے۔ میرے بھائی اس کی سسپینشنز گاڑی کی 100% فٹ ہیں، سسپینشن کے لحاظ سے اس گاڑی میں کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے، بالکل اپنے ٹوٹل جینوئن حالت میں یہ گاڑی موجود ہے، 35,000 اس کی ٹوٹل مائلیج ہے، تو کوئی بھی اس گاڑی میں مسئلہ نہیں ہے، نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو اویلیبل ہوگی۔ تو چلیے میں بات کرتا ہوں اب اس گاڑی کی ڈیمانڈ کے لحاظ سے۔ میرے بھائی اس گاڑی کی 8,70,000 روپے ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، 8,70,000 روپے اس گاڑی کی ڈیمانڈ ہے۔ جو میرا بھائی اس گاڑی کی ورتھ کو جانتا ہو وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے، جو میرا بھائی اس گاڑی کی قیمت سے اگری ہے وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو میں نمبر دے رہا ہوں، 0344-5886227 یہ میرا نمبر ہے، آپ میرے اس نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ میری ویڈیو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ میرے نیکسٹ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، جس گاڑی کی تلاش میں آپ ہیں آپ کو وہ گاڑی ضرور مل سکے۔